अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तकबाल है, स्वागत है आपका वायरल न्यूज़ लाइव स्टूडियो जलगांव, महाराष्ट्र, इंडिया में। मैं आपका मेज़बान मुफ्ती मोहम्मद हारून नदवी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तकबाल है, स्वागत है आपका वायरल न्यूज़ लाइव स्टूडियो जलगांव, महाराष्ट्र, इंडिया में। मैं आपका मेज़बान मुफ्ती मोहम्मद हारून नदवी। आइए इंटरनेशनल टॉप 5 न्यूज़, दुनिया की 5 बड़ी ख़ास अहम खबरों पर नज़र डालते हैं। सबसे पहले मैं अपील करूँगा कि जो साथी नए हैं और अभी तक इस बेबाक चैनल से जुड़े नहीं हैं, अगर आप चाहते हैं कि मुल्क भारत की और पूरी दुनिया की सही और सच्ची खबरें बेबाक अंदाज में आपको देखने और सुनने मिले, तो फिर इस चैनल से जुड़ जाइए। सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे इस चैनल को और बेल आइकॉन घंटी के बटन को भी दबा दें और ऑल का ऑप्शन भी क्लिक कर दें। ये तीनों काम करने से, सब्सक्राइब, बेल आइकॉन और ऑल का बटन दबाने से, ये तीनों काम करने से ये होगा कि आप चैनल के साथ जुड़ जाएंगे। हमारी हर खबर, हर वीडियो आपको आपके मोबाइल पर मिल जाया करेगी। और हाँ नाज़रीन, हम हर रोज एक अपील करते हैं कि प्लीज, ये एक प्राइवेट चैनल है और पूरी एक टीम काम कर रही है चैनल को चलाने के लिए। बड़ा रुपया पैसा खर्च होता है, इसलिए हम आपसे अपील करते हैं कि प्लीज हमारे इस चैनल की फाइनेंशियल हेल्प, माली मदद जरूर कीजिए। आप अगर चाहते हैं कि जालिमों के खिलाफ, जुल्म के खिलाफ बोलने वाले सच्चे चैनल मजबूत हो, बाकी रहे, तरक्की करे, तो प्लीज चैनल की माली मदद कीजिए। स्क्रीन पर आप नजर डालें हमारे चैनल का बैंक अकाउंट नंबर। ऐसे ही आप अगर ऑनलाइन पैसा भेजना चाहते हैं तो गूगल पे, फोन पे और पेटीएम, तीनों का नंबर एक ही है, 9923223361। अल्लाह ने जो भी आपको ताकत दी है, अपनी ताकत के एतबार से आप चैनल की माली मदद जरूर कीजिए। और हाँ नाज़रीन, गुज़िश्ता रात जो बयान हुआ, जुमा का लाइव बयान, 31st नाइट, 31 दिसंबर की रात को जो जश्न मनाते हैं शराब और शबाब और गुनाहों का अंबार लग जाता है, बहुत अहम बयान रात में हुआ है। रात में 18,000 लोगों ने उसको देखा है। आप अगर अभी तक नहीं देख पाए हैं तो वायरल न्यूज़ लाइव पर हमारे इस चैनल पर वो बयान अपलोड हो चुका है, आप देख सकते हैं। नाज़रीन, इस वक्त एक हमारे भाई है जो श्रीनगर कश्मीर के रहने वाले हैं। वो एक उनका फेसबुक पेज है जिसका नाम है कुरानिक तजवीद बाय मुनीर लोन, जो 6 बजे से लेकर 7 बजे तक जो भी लोग उनके पेज पर जुड़े हुए हैं उनको तजवीद के ताल्लुक से और कुरान को सही अंदाज में पढ़ने के ताल्लुक से बहुत अहम तरीका वो बताते हैं, सिखाते हैं, समझाते हैं। इसलिए मैं आपसे अपील करता हूं और हम भी सवाब की नीयत से ये काम कर रहे हैं कि फ़ायदा हो जाए लोगों को। कुरान अगर सही अंदाज में पढ़ेंगे तो इसका फ़ायदा हमको भी मिलेगा। मैं आपसे अपील करता हूं कि आप कुरानिक तजवीद बाय मुनीर लोन, इस पेज को आप लाइक कीजिए, इससे जुड़िए। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं किस तरीके से वो लिखा है पेज का नाम। नाज़रीन, इस वक्त पहली बड़ी अफसोसनाक खबर मेरी निगाहों के सामने अफगानिस्तान से आ रही है। जी हाँ, अफगानिस्तान में इंसानी हुकूक की सरगर्म कारकुन जिसे फरिश्ता कोहिस्तानी के नाम से जाना जाता है, अफगानिस्तान में इस फरिश्ता कोहिस्तानी को उसके भाई समेत कत्ल कर दिया गया। अफगानिस्तान के जिला कोहिस्तान में नामालूम अफराद मोटरसाइकिल सवारों ने मारूफ अफगानी समाजी कारकुन फरिश्ता कोहिस्तानी को फायरिंग करके कत्ल कर दिया, जिसकी जिम्मेदारी अब तक किसी ग्रुप ने कबूल नहीं की है। फायरिंग के वाक़े में फरिश्ता कोहिस्तानी के भाई भी शदीद जख्मी हुए थे, जिन्हें तिब्बी इमदाद के लिए करीब के एक अस्पताल में दाखिल करवाया गया, मगर पुलिस ने दावा किया कि फायरिंग के वाक़े में उनके भाई भी हलाक हो चुके हैं। अफगानिस्तान के वज़ारत दाखिला ने इंसानी हुकूक के कारकुन फरिश्ता कोहिस्तानी की हलाकत की तस्दीक करते हुए कहा कि इंटेलिजेंस यूनिट ने इस हमले के हवाले से तहकीकात का आगाज कर दिया है और जल्द जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। नाज़रीन, दूसरी बड़ी खबर इस वक्त मेरे निगाहों के सामने आ रही है कि ईरान और अमेरिका के दरमियान कशीदगी और नफरतों का माहौल शिद्दत पकड़ता जा रहा है। दोनों के दरमियान कशीदगी शदीद होती जा रही है। जी हाँ, खबरें कुछ ऐसी आ रही है। ईरानी पासदाराने इनकलाब के समंदर पार ऑपरेशनल कार्रवाइयों के जिम्मेदार
قدس فورس کے سربراہ جنرل اسماعیل ایک بار پھر خفیہ دورے پر عراق پہنچے ہیں۔ چند ماہ کے دوران جنرل کا عراق کا یہ دوسرا دورہ ہے۔ العربیہ.net کے مطابق جنرل اسماعیل ایک ایسے وقت میں عراق کے دورے پر پہنچے ہیں، بغداد پہنچے ہیں، جب امریکہ اور ایران کے درمیان کشیدگی بڑھتی جا رہی ہے۔ عراق میں ایران نواز ملیشیاؤں کی طرف سے مسلسل حملوں کے بعد امریکہ نے اپنا سفارتی عملہ واپس بلانے یا کم کرنے پر غور شروع کر دیا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ گزشتہ ہفتے بغداد میں امریکی سفارت خانے پر راکٹ حملوں کے بعد پیدا ہونے والی صورتحال اور کشیدگی میں کمی لانے کے لیے جنرل عراق پہنچے ہیں۔ دوسری طرف میڈیا کے ذریعے یہ رپورٹس بھی سامنے آئی ہے کہ امریکی حکومت نے سفارت خانے پر راکٹ حملوں کے جواب میں مختلف آپشنز پر غور شروع کیا ہے۔ امریکی حکام کا کہنا ہے کہ عراق میں سفارت خانے پر حملے کے بعد بغداد میں موجود امریکی فوجیوں اور سفارتی عملے کی زندگی کو بھی خطرات لاحق ہیں۔ وہیں پر امریکی سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی انتظامیہ کا یہ کہنا ہے کہ حالیہ مہینوں کے دوران عراق میں امریکی مفادات پر ہونے والے حملوں کے پیچھے ایرانی ملیشیا کا ہاتھ ہے۔ ایک ماہ سے بھی کم وقت میں ایرانی جنرل کے دورہ عراق کو امریکہ اور ایران کے درمیان بڑھتی کشیدگی کے ساتھ جوڑا جا رہا ہے۔ ناظرین، تیسری بڑی خبر اس وقت میری نگاہوں کے سامنے صنعاء سے آ رہی ہے۔ جی ہاں، خبر یہ ہے کہ ایرانی ساختہ تقریباً 175 بحری بارودی سرنگیں عرب اتحادی فوج نے ناکارہ بنا دی ہے۔ یمن میں آئینی حکومت کے ڈیفنس کے لیے سرگرم عرب اتحاد نے حوثی ملیشیا کے قبضے اور سمندر میں بچھائی گئی ایرانی ساختہ 175 بارودی سرنگیں ناکارہ بنا دی۔ العربیہ.net کے مطابق عرب اتحادی فوج نے یمن کے سمندری علاقے میں سرچ آپریشن کے دوران حوثیوں کی طرف سے بچھائی گئی صدف نامی 10 بارودی سرنگیں قبضے میں لی تھی، جنہیں ناکارہ بنا دیا گیا ہے۔ عرب اتحاد کا کہنا ہے کہ یہ بارودی سرنگیں ایران میں تیار کی گئی تھی۔ بیان میں مزید یہ بھی کہا گیا کہ حوثی ملیشیا کی طرف سے سمندر میں بارودی سرنگوں کی تنصیب کا مقصد عالمی جہاز رانی اور آبی ٹریفک کو خطرے میں ڈالنا ہے۔ گزشتہ بدھ کو یمن کی سرکاری فوج کے بم ڈسپوزل اسکواڈ نے شمالی گورنری اور جوف میں خب اور اشراف ڈائریکٹوریٹ میں بڑی تعداد میں بارودی سرنگیں تلف کی تھی، ایسی خبریں آ رہی ہے۔ ناظرین، چوتھی بڑی خبر اس وقت میری نگاہوں کے سامنے ہے جو چین سے آئی ہے۔ یہ لگاتار میں 2 سال سے اس بات کا تذکرہ کر رہا ہوں کہ چینی حکومت نے، چین کے ظالم حکومت نے چین کے ایغور برادری کے مسلمانوں کو ٹریننگ کیمپ میں ٹریننگ کے نام پر رکھا ہوا ہے، جہاں وہ انہیں باقاعدہ اسلام سے موڑنے کی کوششیں کر رہے ہیں۔ اور میں آپ کو لگاتار یہ بھی بتا چکا ہوں کہ انکشاف یہ بھی ہوا ہے کہ جمعہ کے دن ان مسلمانوں کو حرام گوشت بھی کھلایا جاتا ہے، پروسا جاتا ہے۔ اور چین میں جو کچھ بھی مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہے، میں اس کی لگاتار خبریں بتا رہا ہوں، لیکن ابھی خبر تو یہ آ رہی ہے کہ اب امریکہ بھی چین میں ایغور برادری کے مسلمانوں پر ہو رہے مظالم کی تحقیقات کرے گا۔ امریکہ نے چین میں مسلمانوں پر عائد کی جا رہی مختلف پابندیوں کو اقلیتی برادری کی نسل کشی قرار دیتے ہوئے اس کی تفصیلی تحقیقات کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ اقوام متحدہ کے قوانین کے مطابق کسی بھی اقلیتی برادری کے لوگوں کا بڑی تعداد میں قتل عام ہونا اور اس کی آبادی کو کنٹرول کرنے کے لیے اٹھائے جا رہے اقدامات کو نسل کشی کے زمرے میں شمار کیا جائے گا۔ ناظرین، اس وقت عرب سے 2 بڑی خبریں میری نگاہوں کے سامنے آ رہی ہیں۔ ایک تو محمد بن سلمان جو سعودی عرب کے ولی عہد شہزادے ہیں، انہوں نے کہا کہ سعودی عرب کے بحرین سے گہرے تعلقات ہیں، ٹھوس اور گہرے رشتے ہیں، اور یہ تعلقات برسوں پر پھیلے ہوئے ہیں۔ سعودی عرب کے ولی عہد شہزادے محمد بن سلمان نے جمعرات کو سعودی عرب بحرینی رابطہ کونسل کے اجلاس کے دوران کہا کہ دونوں ممالک خطے کو درپیش چیلنجوں کا مقابلہ کرنے کے لیے دونوں ملکوں میں ہم آہنگی موجود ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ سعودی عرب اور بحرین اپنے مفادات،
سلامتی اور استحکام کے تحفظ کے لیے کوشاں ہیں۔ رابطہ کونسل کے پہلے اجلاس میں تقریر کے دوران انہوں نے یہ بات کہی ہے۔ وہیں پر سعودی کی دوسری بڑی خبر یہ بھی آ رہی ہے کہ جدہ میں کورونا ویکسین کی مہم کا آغاز ہو چکا ہے۔ سعودی وزارت صحت نے جدہ ضلع میں شہریوں اور مقیم غیر ملکی کے لیے کورونا وائرس کی ویکسین کے سلسلے میں پہلے صدر مرکز کو متعارف کرا دیا۔ یہ مرکز سابق شاہ عبد العزیز بین الاقوامی ہوائی اڈے کے جنوبی ہال میں قائم کیا گیا ہے۔ یہاں تمام تر خدمات فراہم کی گئی ہے۔ اس مقصد کے لیے لوگوں کی بڑی تعداد کا استقبال کرنے کے انتظامات کیے گئے ہیں۔